بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ موحد انفو چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری حدیث بتانے جا رہا ہوں، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ شراب کا ایک خطرہ۔ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ شراب سے نفرت کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اگر کسی کنویں میں شراب کا ایک قطرہ گر جائے اور اس پر منارہ ترمیر کیا جائے تو میں اس منارے پر اذان نہ دوں، اگر کسی دریا میں شراب کا ایک قطرہ گر جائے پھر وہ دریا خشک ہو جائے اور وہاں گھاس اگ آئے تو اس گھاس پر میں اپنے جانور نہ چراؤں۔ آپ دوستوں نے اس حدیث کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اچھی بات شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔